przyszedł. Mówili się tak z panem Jakubem. Kiedy Atananda zginął na tym. Apne andar ko saaf kar diya. Iska man paak hai, saaf sutra hai. Aur jisne apne rab ka naam liya, namaz padhi, uska zikr ki. Quran ne garanti di ki aisa shakhs kamyaab hai. Duniya mein bhi और आखिरत में इस कामयाब शख्स की चार किस्में हैं. सबसे पहले अंबिया है, फिर सिद्दीकीन है, फिर शुहदा है, फिर सालेहीन. ये चार गिरोह हैं जो कामयाब अल्लाह की तरफ से इनाम याफ्ता लोग. हर मुसलमान नमाज़े पढ़ लाना है. जब सूरह फातिहा की तिलावत करता तो उसमें अल्लाह की बारगाह में अर्ज करता कि या अल्लाह मुझे सीधी राह दिखा. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم. وہ یہ کون لوگوں کے راستے پر چلا جو تیرے انعام یافتہ لوگ, یعنی نبیوں کے راستے پر چلا, صدیقین کے راستے پر چلا, شہداء کے راستے پر چلا اور صالحین کے راستے. اس امت یہ آخری امت سید آمنہ کے بعد خاتم النبیین اللہ تعالیٰ کے آخری نبی رسول ہیں. نبوت کا دروازہ بند ہو چکا, اب کوئی نیا نبی نہیں آئے, نہ نبی آئے گا نہ اس کا کوئی صدیق ہو. جب تک پاکستان میں اسلامی معاملے کا قتل نہیں ہوں گے, جہاد بھی نہیں, تو شہید کہاں سے آئیں؟ آج کے دور میں صرف ایک شعبہ پیدا ہے صالحین کا, اللہ کے نیک مقام مقرر مقبول کا. جب تک اللہ اللہ کہنے والا سچے دل سے ہماری طرح نہیں, ہم تو بات آتا مشکل پیش آئے تو اللہ کہہ دیتے, بچہ بیمار ہو جائے تو اللہ کو یاد کرتے, کاروبار میں گھاٹا آ جائے تو کسی سے وظیفہ پھول کے پھر مدنے لا جاتے, پانچ گانا نماز بھی پڑھتے ہیں تو آج اتنا پڑھتے ہیں. آج اسی بنی ہوئی ہے کہ ساتھ میں نہ بیٹھے اذان سنی اسی حال میں چلے رہے, نہ تیاری کی نہ اہتمام کیا, نہ غسل کرتے ہیں, نہ ہر نماز کے وقت صاف ستھرا لباس پہنتے ہیں, نہ عطر اور خوشبو لگاتے ہیں, چھوٹی موٹی تقریب میں بھی گانا پڑے تو ڈان ڈان کے جاتے ہیں. یہ تو بارگاہ رب العالمین جو کائنات کا خالق ہے, جبار و قہار ہے, اس کی اعلیٰ عدالت میں اس کی طرف پیشی میں آتے ہوئے ہم اسی طرح پسینہ بدبودار کپڑے پہلے تو کہہ رہے ہیں, ذرا کام کاج کر رہے ہیں, اہتمام بھی نہیں کرتا. میں ان لوگوں کا ذکر کر رہا ہوں جو باقاعدہ اہتمام کیا کرتے تھے, نہ وضو کرتے تو نہ قرآن کی آیت پڑھنے کے بغیر وضو کیے اور نہ کوئی حدیث سنانے کے بغیر وضو کیے. جب تک وضو نہیں ہوتا تھا کسی کا ایسا نام نہیں پکارتے تھے جس میں اللہ کا نام آ جائے یا جس میں نبی علیہ السلام کا اس میں گرامی آتا ہو, اشارہ تو بلا لیا کرتے تھے. تو پوچھا جاتا کہ آج آپ نے نام نہیں لیا, کہنے لگے تیرا نام نبی علیہ السلام کے نام پر ہے اور اس سب میرا وضو نہیں. تو ان حسوں کا میں کہتا رہا ہوں
कि जिन्होंने बगैर हुजूर के नबी अलैहिस्सलाम का नाम तक नहीं लिया। तो अल्लाह का जिक्र, अल्लाह का नाम जो अंदर से करने वाले हैं, जब तक उनमें से एक हस्ती की कायनात पर बाकी है, ये धरती कायम रहे। इसे कुछ नहीं हो, कोरोना आ जाए या कोरोना का बाप क्यों ना आ जाए, ये निजाम चलता है। जहां सूर्य सितारे चमकते रहे, दिन के बाद रात, रात के बाद दिन, ये आते जाते रहे, सर्दी गर्मी का मौसम चलता रहे, ये सिलसिला चले। और अल्लाह ने इस उम्मत पर यह कर्म किया कि दुनिया का कोई इस्लामी और कोई इलाका ऐसा नहीं जहां पर साले ही मौजूद ना हो, अल्लाह के नेक बंदे मौजूद ना हो, अल्लाह के दोस्त मौजूद ना हो, जिन्हें हम औलिया किराम कहते हैं। और यह वली की जमा है, वली का माना करीब भी है, वली का माना दोस्त भी है, वली का माना मददगार भी है। जो अल्लाह का दोस्त बन जाता उसे अल्लाह का कुर्ब मिलता, पर जो अल्लाह का करीबी हो जाए फिर उसे कायनात में तसव्वुर करने का हक मिल जाता। यादव वो अल्लाह की दावत से अल्लाह के बंदों की मदद भी करता है। आज माए से हाल की 18 तारीख, 10 तारीख को मेरे पीर मुर्शिद किबला बाबा जान अल खाजा असरार अल हक खान साहब नंबर दो रखा होगा उस पास सलाना बनाया जाता, जो कि यादव का नवरामा शरीफ। और हर साल हम 10 तारीख को खान पे असरार या काबिला में उसकी तकरीब का इनेकाद करते, मगर चूंकि हकूमत की तरफ से पाबंदी थी, कोरोना वबा का फैलाव था, इसलिए हमने इस साल इस तकरीब को खत्म कर दिया, मनसूख कर दिया। तो मैं नहीं चाहता था कि नारा हो, तो मैंने आज के सुबह मुबारक वही बन जाना कि आज मैं अपने पीर मुर्शिद को खराज तहसीन पेश करूंगा, उनका तस्करा करूंगा, जिनको मैंने अपनी आंखों से देखा, जिनके सामने रात गुजारे तो पता चला कि सुन्नत रसूल के नए मुताबिक जिंदगी बसर कर रहे हैं। कोई काम भी ऐसा नहीं करते जो सुन्नत के खिलाफ। मिसाल देता हूं कि आप लेते हुए हैं रात के 1:15 बजे का टाइम, आपने पानी मांगा, मैंने पानी पेश किया, तो फरमाने लगे इमाम साहब आपको तो मालूम होना चाहिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने नंगे सर कभी पानी नहीं पिया, कभी खाना नहीं खाया। अरे पहले हमारी टोपी हमें कौन सर पर खान ले, उसके बाद में पानी पिया। ये वो हस्तियां कि जो पानी पीते वक्त भी, खाना खाते वक्त भी, आप खाना खाते थे एक हाथ बाएं हाथ ऐसे रहता था और सिर्फ दाया हाथ ही इस्तेमाल होता है, और फिर हम सुनते थे कि अल्लाह वाले बोलते हैं मैं देखूं तो अल्लाह याद आ जाता, और हमने देखा आप में से जो मेरे पीर भाई है पुराने, उन्होंने देखा होगा, ज्यादा की होगी जब मैं टुकड़ा मरने में था, और आखिरी बार जब वो बालू मरने में जमीन पर, तो वहां आखिरी बात तशरीफ लाए थे, और वो उनका आज भी मुबारक था, उसके बाद उनका विशाल मुबारक हो गया। तो हमने देखा हो और करीब से देखा, ये सारी सारी रात की इबादत हो रही है सऊदीया में, हमने देखा कि सारी रात की इबादत हो रही, कुरान पाक से इतना शराब, नमाज से इतना ताल्लुक गहरा कि नमाज पढ़ाने के बाद खलीफा साहब का भी ये हाल था, वो भी विशाल करवा रहे हैं। तो जब नमाज पढ़ाने खत्म में आए, खाना खाया और आपके साथ से कम समय में खड़े हुए, 14 सिपाहे एक रकात में तारीशा का हुआ। अब तो पाकिस्तानी लोग होते ना, आप तो तरावी भी उस मस्जिद में पढ़ते हैं कि जहां अकात की आवाज है 20-25 मिनट में सारी 20 सारे खत्म हो जाए, हमारे पांव सूख गए। तो मैंने सवाल किया, मैंने कहा हजरत कारी साहब का मतलब थोड़ा सा हमें बता ही देते, बताया कि 14 सिपाहे पढ़ लिए, तारीख साहब उनका भी नाम
آدم ہوا تھا. آپ کی سیرت کے حوالے سے میں کہہ رہا تھا کہ جب آپ جوان 16 نومبر 1973 کو آپ کو باقاعدہ تحریری طور پر خلاف نامہ اپنے پیر و مرشد کی طرف سے ملا. وہ آپ کے پیر و مرشد بھی تھے اور آپ کے نانا جان بھی. نانا جان بھی ولی کامل، والد بھی ولی اور والدہ صاحبہ حافظہ رضوانہ خانم قرآن پاک کی حافظہ ماں ہیں. بغیر وضو کے کبھی بیٹے کو دودھ نہیں ملا، بغیر وضو اور قرآن کی لوری سنا رہی بچہ سو رہا ہے. ایسی مائیں آج بھی ہوں گی. مجھے یاد آتا ہے میں نے میرا بڑا دادا جو مہینوں نے چیز کیا میری رحمت اللہ تعالیٰ کے بارے ایک دن آیا بڑے خوش تھے تو ماں نے پوچھا میرا خوش ہو فرما جو یہ ہاتھ ماں لاکھوں لوگوں نے میرے ہاتھ پر بیعت کی، لاکھوں لوگوں نے میرے ہاتھ پر بیعت کی، توبہ کی. قاتل نے کہا ماں کے بعد خون نہیں کروں گا، چور نے کہا میری توبہ ماں کے بعد چوری نہیں کروں گا، ڈاکو نے کہا کے بعد میں ڈاکا نہیں ماروں گا، بدماش بدکار نے کہا ماں کے بعد بدکاری نہیں کروں گا. میرے ہاتھ پہ توبہ کی بیعت کی. 90 لاکھ کافروں کو کلمہ پڑھانے والے خواجہ معین الدین چشتی کے بے نام قبول ہے. آج بڑے خوش تو باپ مسکرا کے کہنے لگے بیٹا اس میں کمال سارا تیرا نہیں بلکہ پہلے میرا تھا. تو کہتا ہوں میں کہتے ہیں اما جان آپ بتائیے نا آپ کا کمال کیا ہے. سفر میں کرتا ہوں، تکلیف میں کرتا ہوں. تو ماں نے کہا بیٹا کمال میرا یہ تھا جب تو دودھ پینے والوں کو عمر میں تھا میں نے بغیر وضو کے آپ کو کبھی دودھ نہیں پلایا. جب تو سونے کا ارادہ کرتا تو میں قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتی، قرآن کی لوری سنایا کرتی. یہی حال حافظہ رضوانہ خانم کا تھا. ادھر دودھ کی مدت پوری ہوئی، ادھر حافظہ کے ابا جان میر مرشد مولانا محمد سعید خان صاحب رحمت اللہ تعالی گھر آئے. بچہ ماں کی گود میں ہے، بچے کو دیکھنا شروع کر دیا، دیکھتے دیکھتے آواز آئی بیٹی اپنا بیٹا آج مجھے دو، یہ تمہارے کام کا نہیں ہے، یہ ہمارے کام کا ہے، یہ دین کے لیے وقف ہو جائے. میں نے دیکھ لیا اس کا چہرہ، یہ قریشی ولی ہے، ولایت کے آثار اللہ میں ہے. ولی کا چہرہ بتاتا کہ یہ اللہ کا ولی ہے، یہ آگے چل کر اللہ کا پیارا دوست بنے گا، اللہ کا مقرب بنے گا. اور پھر نانا جان پیر مرشد نے تربیت شروع کر. بچپن کا زمانہ گزرا، جوانی کی منزلیں نانا مرشد پاک کی نگاہ کے اندر ایک ایک لمحہ اور سکول جا رہے ہیں، کالج جا رہے ہیں. اور پھر ایک دن آپ فرماتے ہیں کہ میں کالج سے واپس آیا، کالج سے بڑھ کر واپس آیا، نانا جان بیٹھے ہیں چار بھائی پر، اپنا یہ پرانا چولہا پیجامہ اور کرتا وائٹ سفید چولا ہوا وہ اپنے سامنے رکھ رہا ہوا. اسرار بابو کہتے ہیں، ارے اسرار بابو آپ کو بولو بھائی بولو تو میرے پاس آؤ. آپ آ گئے بنائی یہ گولا اٹھاؤ اور جا کے غسل کرو، بابو سو ہو جاؤ اور میرا جوڑا میرے کپڑے پہن لو. نہیں جانتے کیا کام ہے کیا کر، غسل کیا وضو کیا جوڑا پہنا آؤ.
İsrail Mesih'i और दुल्हन को लेके घर अभी जवानी की उम्र है चौक पर एक इलाका वहां तालीम हासिल करने के लिए गए हुए थे तो वहां त्रिनाम में दया चलता है छोटा सा दया घूमती उसके बाद अगली कब आप दोस्तों के साथ उस पुल के ऊपर खड़े और देख रहे दया के पानी अचानक सतह आग पर एक बुजुर्ग शख्सियत नुमानी चेहरे वाली नमदार हो पानी के अंदर से निकली और पानी पर चल कर आपके सामने हुई और आपको सलाम किया और आपसे दो चार बातें की और फिर पानी के अंदर चले अब साथी परेशान हो गए ये कौन थे सबने देख लिया अरे सब उसका है फरमाया कि हजरत हिजर अलैहि सलाम Yeah.
घर के आते चले, खुदा की कसम मेंबर पर बैठा जो एक बार आ गया वापस नहीं है। Oh God.
پوری امت کی کشتی صدیق کے حوالے ہوگی، میرا مصلی اس کے حوالے ہوگا، پوری شریعت اس کے حوالے ہوگی، پورا دین صدیق کے حوالے ہوگا۔ آج موقع ملا ہے تو تین دن تین راتیں ہیں اپنے پاس رکھ کر میں وہ سب کچھ عطا کر دوں جن جن چیز کی ضرورت ہے۔ کا مرکز بن گیا، وہاں پہ تبلیغی دعائیں ہوتے ہیں، حضرت صاحب بھی جاتے ہیں۔
فرماتے ہیں اگر حج آتا ہے تو فجر کی نماز کے بعد نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام عرض کرنا، عشاء کے بعد کرنا، مریدوں سے کہہ دیتے کہ ہر صورت بہان ہو، پہلے فجر کے بعد بھی سلام قبول کرو، عشاء کے بعد بھی قبول کرو، آگے پیچھے آپ لوگوں کو بھی موقع۔ حضرت صاحب سلام عرض کر کے باب المکی سے نکلے، پاس میں وہاں پہنچا، 22 نمبر گیٹ سے باہر نکلنے کے لیے آپ آئے تو ایک آدمی آپ میں پھیلا لیے کھڑا تھا، اس میں ڈول تھا، ڈول میں شہد تھا، شہد میں شہد کی مچھروں کا چھتا بھی موجود۔ اس نے حضرت صاحب کو دیکھا تو بھاگ کر آیا، آگے آپ کا ہاتھ پکڑا، ہاتھ کو پکڑ کے چوم کے آنکھوں پہ لگا، اب وہ ترکی کا رہنے والا۔ اب جب بات چیت ہوئی تو انگلش میں اس نے بتایا، اپنے دکان میں بتایا، کہنے کہ میں آ رہا تھا جب میرا بیٹا نہ گیا تو خواب میں مجھے نبی علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی، اور نبی علیہ السلام نے ان کی صورت مجھے دکھائی، فرمایا یہ میرا پیارا بیٹا ہے، یہ بھی آ رہا ہے، اسے شہد پسند ہے، تیرے علاقے میں شہد بہت زیادہ ہے، اسے جا کے مل بھی لینا، دعا بھی کرا لینا، اور بطور تحفہ شہد بھی لیتے جانا۔ آخر یہ بھی انسان ہے، ہماری طرح تو آنکھیں ہیں تو کان ہیں تو ہاتھ ہیں تو پاؤں، لیکن انہوں نے شریعت کے رنگ میں، شریعت کے دائرے میں رہ کر قرآن اور سنت کے مطابق زندگی کے شب و روز اس طرح بسر کیے کہ اللہ کے بھی محبوب بن گئے اور اللہ کے محبوب کی آنکھوں کے بھی محبوب بن گئے، کہ نبی علیہ السلام کو بھی ان پر پیار آ گیا، اللہ کو بھی ان پر پیار آ گیا۔ جو لوگ ملاقات کر چکے وہ جانتے ہوں گے جب کہہ کر آپ اللہ کہتے تھے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے، اور پھر دقت تاریخ ہوگی جب آپ باقر تشریف جاتے ہوئے آپ نے دل کرایا صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، تو پوری بس کے اندر کتنے لوگ تھے، کوئی آنکھ ایسی نہ تھی جس کی جس آنکھ سے آنسو نہ نکل رہے، ایسی کیفیت آئی۔ اپنے ولی کامل کے ساتھ جب کسی بزرگ کے ہاں سلام عرض کرنے لو اس کا مزہ ہی اور۔ حضرت صاحب یہاں آئے پہلی بار تو آپ نے رات گزاری، صبح گزار کر کے نماز پڑھی تو فرمایا ارے بھائی آپ کے علاقے میں تو بہت بڑی ہستی ہے نبی امین صاحب رحمۃ اللہ تعالی، کیوں نہ چلو ان کو سلام کرے چل کے۔ اب ہم سوچ رہے تھے کہ حضرت صاحب ہم سے پوچھیں گے کون سی گلی نکلتی ہے، کون سا راستہ نکلتا ہے ان تک پہنچنے کے لیے، کدھر ان کا مواد ہے، کس طرف ہے، نہیں کسی سے نہیں پوچھا۔ نماز پڑھ کے مراقبہ کر کے اٹھے، بات ہوئی حضرت آگے آگے ہم پیچھے پیچھے، حضرت بھی ہم سب کو لے کر دکان میں آ گئے، سب حضرت میاں میر صاحب، حضرت داتا کانڈا سنی ٹھکری رحمۃ اللہ تعالی، پیر منگی رحمۃ اللہ تعالی، حضرت طاہر بندی رحمۃ اللہ تعالی، گیان صاحب کو رسوان فرماتے تھے بہت بڑی ہستی ہیں، داتا صاحب شغل میلا چار شوقت پسند کرنے والے، طاہر بندی خاموشی، طاہر بندی رحمۃ اللہ تعالی خاموشی پسند کرنے والے، اور باپ دادا جا کر وہاں دیکھیے روڈ گیٹ پر غالی مودی شیخ کا مزار اور دوسری طرف لیفٹ سائڈ پہ آپ اندر جائیں بورڈ لگا ہوا ہے ان کے مزار پہ جائیں، آپ کو کسی ولی کامل کے مزار پر اتنا سکون نہیں ملے گا جتنا سکون آپ کو یہاں ملے گا۔ حضرت صاحب لے کر جاتے ہیں بابا فرید الدین گنجے شکر رحمۃ اللہ تعالی، ہم نے دیکھا اپنی آنکھوں سے دیکھا یہ نظارہ، جو ایک پاک پتن شریف کا علاقہ قریب آیا لیتے ہوئے تو اس کے بیٹھے فوری طور پر مال صاحب میں لپیٹ لیے، فوری طور پر کھڑکی کھول لی، میں سامنے بیٹھا ہوں اور ہاتھ اس طرح کر کے ایسے کر باہر کچھ نے تو نہیں آ رہا ہمیں، لیکن ہاتھ کے اشارے ایسے ہو واسی بل کے اس طرح ہو، اور جب وہاں مزار کے اوپر ہم نے فاتحہ کر کے آپ کے مندر کے مراقبہ کیا کہ میں اپنے قلب کو ذات پاک کی طرف توجہ کر دوں اور یہ کرام کی محبت کا پہلے میرے قلب پر آئے، یہ نیت کر کے مراقبہ کیا باپ کا ممبر پر بیٹھا ہوں، شروع ہمیں محسوس ہوا یقین کے ساتھ کہ کوئی ہماری
मंजिल पर पहुंचे तो उसको आगे चलाना चाहिए। हमारे निजाम में आगे चलाने के लिए असबाब दिया करते थे, एक साल का सबक होता था कि ये सबक है, इसे पूरा साल पढ़ो, अगले साल फिर सबक मिलेगा, अगले साल फिर सबक मिलेगा, ये किसी और सिलसिले के अंदर नहीं। और आखिरी एक मिनट की बात करके जानना चाहता हूं, एक बार यहां तशरीफ लाए तो जो मेजबान थे उनसे एक खता हुई। खता क्या हुई कि किसी के आगे उसने कह दिया कि हजरत साहब को ऐसे पहले से कराची कराची से लाहौर आते हैं, जाते हैं आने जाने का सारा खर्च निकल मैं देता। कि उसने अब हम तो यकीन करके बैठते, हम तो मैं भी बड़े मोहब्बत और प्यार की निगाह से देखते थे कि हजरत साहब को बुलाया कितना खर्चा करते। हजरत से किसी ने बात की, अचानक एक दिन शाम का वक्त हजरत साहब बैठे जलाल में आ गए, मैं बुलाओ फलां को बुलाओ फलां को बुलाओ, कराची वाले आ रहे लाहौर वाले आ रहे सारे खड़े हो गए। मैं हाँ सबसे पहले उसी से पूछा कितने बात, अरे मियां बताओ मैं नाम नहीं लेता, कोई सी आके के रहने वाले थे अल्लाह को प्यारे हो गए लोग की मदद करो। अरे हाँ मियां तुमने कभी हमें पैसे दिए, कभी टिकट दिया आपने? कहते नहीं। आप बताइए लाहौर वाले तुम बताओ कराची वाले हैं एक बुला करोड़पति हाँ ये बुला सब, आप बताए कभी टिकट दिया हमें लाहौर वाले के लिए? कहते हो नहीं। फिर आपने फरमाया हम तो तुम्हें शकीन लोग सिर्फ रोटी खा लो, वो तो किसी गैर के चौकर पर भी जाके बैठे ना तो वो भी खिलाफ काम है, सिवाय रोटी खाने के खाना खाने के लंगर खाने के हमने आज तक किसी से कुछ नहीं लिया, हम देने वाले हैं लेने वाले नहीं। और बात खुदा ये जो खान का सलाहियत आपने हमने बताई कदा करी थी, तो हजरत साहब तहरीन से मुझे फोन आया कि मैं कराची पहुंच रहे हम लोग फलां तारीख को वहां पहुंच, मैं पहुंचा तो हजरत साहब ने इस बात मुरीद था अरे इस बात भाई ये इमाम साहब को पैसे निकाल दो। हजरत साहब से बैंक से 6 लाख से ज्यादा रकम थी पाकिस्तानी जो हजरत साहब ने मुझे दी, ये लो हम पाकिस्तान आके कभी किसी के घर ठहरते कभी किसी के घर ठहरते अच्छा नहीं लगता, फिर आगे तुम लोग बढ़ते जा रहे हो उनके भी मसायल करवाओ, अपनी जगह खरीदो अपना घर बनाओ ताकि हमारा हर मुरीद अकीदतमंद आए जाए कोई रोक टोक ना हो और हम भी मुरीद आया करें। हजरत साहब ने पैसे दिए और भी हजरत साहब आखिरी दौर था, अल्लाह जानते थे कि इसके बाद हमारी इनकी मुलाकात नहीं होगी, या बोल वाली मस्जिद की गाड़ी से उतरे तो अगर हम जगह खरीद के आए कि हजरत साहब को कुछ कमी में हजरत आगे आगे मस्जिद के गेट पर बहुत का दरख्त होता था आपने देखा होगा बोल वाली मस्जिद उसी के नाम से मशहूर, मैं पहुंच गया तो हजरत साहब ने मुझे देख के कहा इमाम साहब इस मस्जिद में आप इमाम प्राप्त है? मैंने कहा हाँ। तो फरमाया यहां तो बोल के दरख्त के ऊपर आपने हजारों की तादाद में जिन्नात पा रखे, कोई टहनी ऐसी नजर नहीं आती जिस पे जिन्ना बैठा हो। अल्लाह साहब फरमा मैं तो हमें तो दिखाई नहीं दी, अच्छा चले देखते हैं कब से है क्यों है कैसे। इतना जुमला फरमाया तो मस्जिद के अंदर गर्म रखा, मैंने कहा तो मुबारक हो आपकी दुआ से खानकाह के लिए हमने जमीन खरीद ली, एक लाख जगह लेकर आए सौदा हो गया माशाल्लाह, आपने अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो ये अल्लाह वाले हैं कि जिनका कोई काम भी शरीयत के खिलाफ नहीं, जो मुरीद है किसी सिलसिले में मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूं। हर बुजुर्ग अपनी जगह पे, हर मुरीद को हक है वो अपने शायद के फजाइल मना के तारीफ को तस्लीफ करे और अपने शायद से बढ़कर किसी को ना समझे। ये तो मैं समझता हूं।
نام لے کر ان کی گیا تو میں پکارا جائے گا, جس کا کوئی پیر نہیں تو اس کا پیر تو شیطان ہوگا. لہذا یہ بھی آپ نے کرنا ہے, لیکن سوچ سمجھ کے کرنا ہے. آپ بڑے بڑے دکان میں بڑے بڑے پہنا فرنچے لگا کے چھپے کھپے پہن کے پورے لگا کے کوئی آپ اسلامی بنایا ہوا ہے, ان کے اندر کچھ بھی نہیں ہے, ان کے پہلے کچھ نہیں. ضروری نہیں کہ ہمارے اردو والا آیا ہمیں, ہمارے تو مکی مذہب بھی ہوتا ہے کہ مکی مذہب کو ہم ولی کامل بنا لیں, یہ پرندے بھی ہوتا ہے. نہیں, ولی کامل وہی ہے جس کا ایک ایک عمل قرآن اور سنت کے مطابق. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ